बेगाने की शादी में अब्दुल्ला दीवाना वो हिंदू धर्म को अच्छा मानिए नहीं रहा, और ये तिलकधारी सलीम वास्तिक भाई, सलीम वास्तिक पागल है क्या? हमारे पूर्वज हिंदू थे ना, तो हम एक्स हिंदू हुए या नहीं हुए? कोई मुसलमान एक्स हिंदू लिख रहा है, फिर वो एक्स मुस्लिम क्यों लिख रहा? कहते हैं कि हम जो है अपने समाज को सुधारना चाहते हैं। समाज का कुत्ता, उसकी बीवी सुन रही है जो सुधारेगा? अरे उसको पैसे देकर एक्स मुस्लिम, ये एक्स फैक्स नहीं चलता, एक्स मुस्लिम वो 5 गो होगा, हम यहाँ 20 करोड़ एक्स हिंदू बैठे हैं। कि वो इस्लाम की सच्चाई बताता था, इसलिए उसका सच्चाई नहीं बताता था, वो मुसलमानों के नाम पर कमाई खाता था, और कमाई खाने के चक्कर में वो आपस में विवाद में मारा गया। वो मेरे जूते के बराबर भी नहीं है, क्या बात कर रहे हैं? उसको कुत्ता भी नहीं पूछ रहा। इंसान है तो क्या हो गया? इंसान तो भीख भी मांग रहा है, इंसान तो कबाड़ी भी चुन रहा, इंसान तो मुख्यमंत्री भी, इंसान प्रधानमंत्री भी, इंसान कलेक्टर भी, इंसान जज भी है, सब इंसान अलग अलग है ना भाई। टिंकू पिंकू चिंकू से पूछो कि ये है या ये है या ये है, 3 ही आदमी चौराहे पे होगा, बाकी सब अपने अपने घर में रहता। हमारा धर्म वो धर्म नहीं है उसके महामंडलेश्वर बना दे और जंतर मंतर पे वो अपने धर्म को माँ बहन की गाली दे रहा। यति नरसिम्हानंद ऑन रिकॉर्ड उसने हिंदू धर्म को माँ बहन की गाली दी, अंगी और सन की। वो बच्चे पैदा करने में लगा, वो महिलाएं जूता मारे इनको कि तू होता कौन है भाई हम गिनती बताने वाला। मुस्लिम महिलाओं का मजाक नहीं उड़ाया जा रहा, हिंदू महिलाओं का मजाक नहीं उड़ाया जा रहा। पिंकी चौधरी कह रहा है 3 बच्चे, अब वो भी कीमत कितना कम लगा रहा, 25,000। 30 पहले बच्चे पर 10,000, 25,000, 21,000। अबे 21,000 में तो मैंने डिलीवरी भी नहीं हो पाती है गधे। और होली में देखिएगा जब रंग लग जाएगा ना पूरे शरीर पे, सबसे दूर से हरे रंग खिलेगा। सलीम वास्तविक के ऊपर जो रमजान के पाक महीने में हमला हुआ वो सही था? नहीं, हमला किसने किया? जसीम नाम के लड़के। नहीं, गलत, मुसलमान ने मारा ही नहीं। पुलिस ने पकड़ लिया, छोड़ो ना, फिर महीना 2 महीना बाद देखना, पुलिस को तो नैरेटिव बनाना था। उसका पैसे के लेन देन में उसके साथियों ने उसके ऊपर हमला किया, और साथ हमला करने वाले का नाम है तो पुलिस ने, लेकिन पुलिस करे आए, अच्छा उसको मार भी दिया। जो असली हमलावर उसको मार दिया, 5 मुसलमान को फंसा दिया, चूंकि उसको नैरेटिव सेट करना है कि वो इस्लाम की सच्चाई बताता था, इसलिए उसका सच्चाई नहीं बताता था, वो मुसलमानों के नाम पर कमाई खाता था, और कमाई खाने के चक्कर में वो आपस में विवाद में मारा गया। ठीक है, मरा है कि जिंदा पता नहीं, लेकिन जिसने भी हमला किया हम हमले की निंदा करते हैं, उसकी सजा मिलनी चाहिए। लेकिन हमला होते ही हमलावर का पता भी नहीं चला, और ये 5-6 जो गैंगस्टर हैं वो सब निकल गए, जो चोला पहने हुए भगवा मगर हैं गैंगस्टर। ठीक है, ये सब मैदान में निकल गए और मुसलमानों के खिलाफ बोलना शुरू कर दिया। ठीक है, और पुलिस ने भी दाएं बाएं करके 5 आदमी को उठा लिया। कहा जा रहा है योगी आदित्यनाथ का प्रदेश है सबसे उत्तम प्रदेश माना जाता है। देखिए, ये तो पॉलिटिकल लोगों से पूछिएगा, वो बता देंगे। बसपा के नेता से, सपा के नेता से, कांग्रेस के नेता से पूछिएगा, वो बता देंगे कितना उत्तम है। और जब मैं जो है इस्लाम के जानकार है, आप जो है एक मौलाना है, तो इसलिए आपसे ज्यादा जानकारी किसी के पास हो नहीं सकती, तो मुझे लगता है कि भाई आपको जवाब देना चाहिए इस मुद्दे पर। आपको एक बात और बताता हूँ, सभी लोग एक बात करेंगे तो मजा आएगा, 2 बातों में मजा नहीं आएगा। हमारे पूर्वज हिंदू थे ना, आप ही बोलते हैं, सभी लोग बोल रहे हैं, मैंने नहीं बोला। अरे उन लोग बोल रहा, तो हम एक्स हिंदू हुए या नहीं हुए? एक्स हिंदू हम नहीं हुए या नहीं हुए? कोई मुसलमान एक्स हिंदू लिख रहा है, फिर वो एक्स मुस्लिम क्यों लिख रहा? धर्म आपने छोड़ा, घर आपने छोड़ा, तो फिर दूसरा घर खरीदेंगे ना कि नहीं खरीदेंगे? बोलिए ना। ये घर हमने छोड़ दिया, अच्छा नहीं लगा, इस्लाम अच्छा नहीं लगा, तो कौन सा घर अच्छा लगा? हिंदू धर्म जाना चाहिए ना उसको। फिर एक्स मुस्लिम क्या चीज है? खुल के बोलो ना, हिंदू जय श्री राम, क्या डरना किससे भाई? तुमको बौद्ध धर्म अच्छा लगे वहां चले जाते, क्रिश्चियनिटी अगर पसंद थी तो उसमें चले जाते, सिखिज्म पसंद थी तो उसमें चले जाते, और कोई धर्म पसंद अगर नहीं है, कोई धर्म पसंद नहीं है तो नास्तिक हो गए। तो फिर इस्लाम के खिलाफ क्यों बोलो? फिर तो तुमको कोई धर्म पसंद नहीं का मतलब कोई धर्म अच्छा नहीं है, ये तो मतलब हुआ, तो वो नास्तिक हो गया। अब फिर आप मेरा लॉजिक नहीं समझे। अगर उसको इस्लाम पसंद नहीं था तो हिंदू धर्म पसंद था ना, तो वो हिंदू क्यों नहीं हुआ? हिंदू क्यों नहीं बना? इसका जवाब कौन देगा? वो कहते हैं कि हम जो है अपने समाज को सुधारना चाहते हैं। समाज का कुत्ता, उसकी बीवी सुन रही है जो सुधारेगा, उसकी बीवी उसकी सुन रही है, उसका बच्चा सुन रहा है जबरदस्ती। अरे उसको पैसे देकर एक्स मुस्लिम, ये एक्स फैक्स नहीं चलता, एक्स मुस्लिम वो 5 गो होगा, हम यहाँ 20 करोड़ एक्स हिंदू बैठे हैं,
अब बेगाने की शादी में अब्दुल्ला दीवाना वो हिंदू धर्म को अच्छा मानिए नहीं रहा, और ये तिलकधारी सलीम वास्तिक भाई, सलीम वास्तिक पागल है क्या? तेरे धर्म को तो गाली बक रहा वो। अगर गाली नहीं बक रहा तो बता, तेरी तारीफ में एक वीडियो दिखा दो, एक वीडियो दिखा दो कि मैं हिंदू हो गया हूँ जी। अच्छा का मतलब पसंद, पसंद का मतलब अपनाया। सामान खरीदने जाते, अच्छा लगे खरीदा, अच्छा मकान आया खरीदा, अच्छा धर्म लगा उसमें दाखिल हो गया। तो अगर हिंदू धर्म अच्छा लगता तो वो हिंदू न बनता जी। ये बेगाने की शादी में अब्दुल्ला दीवाना जो इंकी पिंकी टिंकू चिंकू नाच रहा है उसके समर्थन में, किस बात को लेकर, क्या खुशी है उसको? उसके धर्म के खिलाफ भी वो है। अब समझ गए। अब एक बड़ी बात, जिसको कोई घर पसंद नहीं आएगा तो वो क्या करेगा? चौराहे पे आके खड़ा होगा। चौराहे पे कौन खड़ा होता है? चौराहे पे 3 खड़े होते हैं, या तो भीख मांगने वाले, या ताली बजाने वाले, या फिर डाकू लुटेरे छीनने वाले। अब आप बताओ तीनों में से ये कौन? आप बताइए ना, आप क्या नहीं है, उससे पूछो, उसके भक्तों से पूछो। नहीं, आप बताइए, उसके भक्तों से पूछो, टिंकू पिंकू चिंकू से पूछो कि ये है या ये है या ये है। 3 ही आदमी चौराहे पे होगा, बाकी सब अपने अपने घर में रहता। आपके हिसाब से कौन? उसका घर कहाँ है? उसका घर कौन सा है? ये जितने एक्स मुस्लिम से पूछो कि इस्लाम से अगर नफरत है तो हिंदू से प्यार है, बेटा पहले हिंदू धर्म स्वीकार कर। साला हिंदू धर्म स्वीकार भी नहीं कर रहा है, और ये सारे चिंटू पिंटू उसकी मदद भी कर रहे हैं। हमारे यहाँ तो ऐसा नहीं होता। हमारे यहाँ कोई हिंदू आके बोल दे हिंदू धर्म को गाली देता, मैं 4 जुत्ता मारूंगा। सुनिए, कोई मुसलमान कोई हिंदू धर्म को गाली बक्के आकर उसको मुसलमान कभी सपोर्ट नहीं करेगा। अगर किया तो एक बता दो, कभी नहीं है, ना प्रमोट करेगा ना सपोर्ट करेगा। एक ही शर्त है सपोर्ट करने का, कि तुम मेरे धर्म में आ जाओ। अच्छा, अगर मान लिए इस्लाम स्वीकार कर लिए तब हम सपोर्ट करेंगे। सबसे पहले धर्म देखे या सबसे पहले इंसान? नहीं, फिर वो अलग चैप्टर देखो। जैसा सब आप ही के हाथ में रहेगा, नहीं होगा। नहीं, मैं तो आप ही से इंसान का नाम, तो फिर इस चिंटू पिंटू को बोलो गलत। अगर जब इंसान ही है तो फिर इस्लाम को क्यों टारगेट कर रहे हो? इस्लाम में इंसान नहीं रह रहा का, सब जानवर है 20 करोड़। यहाँ भारत की बात कर रहा हूँ, दुनिया की तो बात कह रहे देखिए, उस तरफ से जो है आरोप लगाया गया कि मुस्लिम समुदाय के लोग जो है अपनी बुराइयों को नहीं सुन सकते। खूब सुनते हैं, कभी नहीं खूब सुनते हैं। अभी हम पूरा पीसी किए हैं अपने समाज के बुराई में, पूरा हिंदू। सुनिए, हमारा धर्म वो धर्म नहीं है उसके महामंडलेश्वर बना दे और जंतर मंतर पे वो अपने धर्म को माँ बहन की गाली दे रहा। महामंडलेश्वर पता है ना, यति नरसिंहानंद, ऑन रिकॉर्ड उसने हिंदू धर्म को माँ बहन की गाली दी। फिर भी हिंदू का अगर वो महामंडलेश्वर, तो मैं क्या करूं? मैं अपनी कमजोरी मेरे मत थोपो। हमारा नेट एंड क्लीन है, हमारे यहाँ सब रिस्पेक्टेड है, ठीक है। हमारे यहाँ ऑल मैन रिस्पेक्टेड हैं, हर व्यक्ति का सम्मान है। हाँ, महिला का बहुत सम्मान है वहाँ हमारे यहाँ कहा जाता है कि महिला को बच्चा पैदा करने की मशीन है, जबकि हमारे यहाँ आज तक किसी ने नहीं कहा कि 10 बच्चा। ओवैसी की पार्टी को छोड़कर उसमें जितना मुसलमान जा रहा है वो वही जा रहा है जैसे हिंदू में वो पगला ग्रुप है। एक ग्रुप है दोनों में, संघी और सन की। वो बच्चे पैदा करने में लगा, वो महिलाएं जूता मारे इनको। तू होता कौन है भाई हम गिनती बताने वाला? तू कौन होता है ऑर्डर देने वाला? मुस्लिम महिलाओं का मजाक नहीं उड़ाया जा रहा? हिंदू महिलाओं का मजाक नहीं उड़ाया जा रहा। पिंकी चौधरी का रहा 3 बच्चे, अब वो भी कीमत कितना कम लगा रहा, 25,000। 30 पहले बच्चे पर 10,000, 25,000, 21,000। अब 21,000 में तो मैंने डिलीवरी भी नहीं हो पाती है, गधे। समझिए ना, तो सबसे ज्यादा अपमान तो वो हिंदू धर्म का कर रहा है। और मुस्लिम धर्म का शौकत के जितने भी ग्रुप के लोग हैं MIM में, जो आजकल नए नए मुसलमान पैदा हुए, नया मुसलमान ये नफरत प्रकट हुआ। ये 2014 वाला मुसलमान प्रकट हुआ है नया। अच्छा, ये 2014 के बाद वाला आजादी वाला सुने है ना, तो उसमें मुसलमान भी कुछ नया आया। देखिए, इस बार जो है होली और रमजान ये भी दोनों साथ साथ चल रहा है, क्या कहेंगे? क्या अच्छी बात है। समस्त देशवासी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। रमजान की मुबारकबाद तो हम लोग दे ही चुके थे। पूरा देश होली मनाए, लेकिन होली में जैसे सारे रंग मिल जाते हैं वैसे समाज को सब मिलकर रहना सिखाइए। रंग निचोड़ के अलग अलग मत कीजिए, लाल मेरा और भगवा मेरा और हरा तेरा, ये मत कीजिए। और होली में देखिएगा जब रंग लग जाएगा ना पूरे शरीर पे, सबसे दूर से हरे रंग खिलेगा आपको। हाँ। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद तमाम जानकारी के लिए। तो देखिए, हमारे साथ अभी गुलाम सरवर थे, इन्होंने अपनी बातें रखी। बहरहाल जिस तरीके का माहौल पूरे भारत के अंदर देखा जा रहा है, इस पर कई तरीके के सवाल उठ रहे हैं। इसे लेकर आपकी क्या राय, अपनी राय जरूर है। फिलहाल के लिए इतना ही। इस तमाम खबरों के लिए देखते रहे न्यूज़। अगर कुछ शख्स ये कहता है कि मेरा मजहब या मेरा दीन इंसानियत है,
تو آج یہ بات سطحی طور پر بھی کہی گئی ہے، چند لوگوں نے کہی ہے، کل کو اس کے پیچھے ایک جماعت کھڑی ہو گئی، کوئی تحریک بن گئی، تو آگے چل کر نئی نسل کا کیا ہوگا؟ بھائی ان کا دین اسلام کیسے بچے گا اگر وہ اس طرف، جیسے شاہ صاحب نے کہا نا کہ پھر وہ جو اس کی عقل فیصلہ کر رہی ہے وہ اسی کو دین سمجھ رہا ہے، اسی کو انسانیت کہہ رہا ہے. کیونکہ ہم نے ماضی میں جو سوشل کام کرنے والے لوگوں میں سے ایک بندے کو ایسا بھی پایا کہ جس نے اللہ اعلان یہ کہا کہ بھائی میں تو دعا کرتا ہوں کہ مجھے رب جو ہے نا وہ معاذ اللہ جہنم میں بھیجے، کہ میں وہاں جہنم میں بھی جو لوگ تکلیف میں ہوں گے تو میں ان کو بھی پانی پلاؤں اور ان کو بھی مرہم پٹی کروں، اور مطلب اس طرح کی سوچ. یعنی کیا اس کے مائنڈ میں ہے؟ آخر وہ کس طرح کی ہمدردی؟ پانی پلائے گا جی اس کو فراغت ملے گی تو پانی پلائے گا. ہاں کیا کہہ رہے ہیں شاہ جی، واہ واہ. تو آخر مطلب اس کیا کس طرح، دیکھیں مجھے پرسنلی ایسا لگتا ہے کہ شاید یہ لوگوں کی اٹریکشن حاصل کرنے کے لیے ایکسٹریم جملہ تلاش کرتے ہیں. سب سے پہلی چیز یہی سمجھنے کی ہے کہ انسان کا خالق کون ہے. والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. یعنی انجیر کی قسم، زیتون کی قسم، طور سینا کی قسم، امن والے شہر مکہ کی قسم. اور پھر خالق یہ 4 قسمیں ذکر کر کے فرما رہا ہے کہ ہم نے انسان کو حسین ساخت پر پیدا فرمایا، زندگی دی. الذی خلق الموت والحیات، زندگی اور موت کا خالق بھی وہی ہے. بے شک کوئی بھی چیز ہے، مطلب ہم اس اسٹوڈیو کے اندر بیٹھے ہیں کس لیے بنایا ہوا ہے؟ تو یہاں ہم بولیں کہ آپ لوگ اٹھیں اور ہم تھوڑا آلو پیاز والوں کی یہاں ریڑیاں لگوانا چاہتے ہیں، تو آپ کہیں گے بھائی تمہاری عقل ٹھکانے ہے کہ ہم نے اس لیے بنایا ہے. جس لیے ہم نے بنایا ہے ہم وہ کام کریں گے. بہت اچھا. اور اگر وہ زیادہ ہڑا ہڑی کرے گا تو پھر ہم اسے قانون کے حوالے کریں گے. صحیح. اب اللہ کریم خالق انسان و انسانیت ہے، وہی ارشاد فرمائے گا کہ کیوں بنایا ہے. ٹھیک ہے. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، کہ ہم نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے. اچھا اب عبادت میں مختلف مذاہب و ادیان آ گئے. ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کریم کے ہاں دین ہے ہی اسلام. سبحان تو اللہ. بھائی جو رب کا بنایا ہوا ہے وہ اپنے بنانے والے سے انحراف کیسے کر سکتا ہے؟ اس کی بولی خالق کے ارشاد سے مختلف کیسے ہو سکتی ہے؟ ایک ملک میں رہنے والا جس نے ملک بنایا بھی نہیں ہوتا، وہ اس کا باسی ہوتا ہے، وہ ملک کے قانون کے خلاف بات کرے تو باغی قرار پائے گا. اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا بندہ اسی کی دھرتی پر رہ کر یہ کہے کہ جو تیرا پسندیدہ دین ہے میں وہ نہیں ہے، میں نیا دین بناؤں گا اور میں اس کو انسانیت کا عنوان دوں گا، تو یہ تو کھلی بغاوت ہے. جی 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 جی. دوسری بات جو آپ نے ذکر کی ہے، دیکھیں ابلیس لعین بندوں سے نیکی کے عنوان پر بھی گناہ کروا دیتا ہے. صحیح. بس اوقات بندہ اپنے آپ کو میں بہت نیک کام کر رہا ہوں، پھر اسے وہم ہوتے، پھر اسے گمان ہوتے. سید الطائفہ حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک مرید تھا، وہ کچھ دن حاضر نہیں ہوا تو آپ نے فرمایا وہ آتا نہیں ہے. پیر بھائیوں نے معلوم کیا تو اس نے بولا حضرت جنید کے پاس جانے کی مجھے ضرورت نہیں ہے، رات کو جنت کی سواریاں آتی ہیں، ملائکہ مجھے جنت میں لے جاتے ہیں، حوروں کی بزم سجی ہوتی ہے اور خوب وہاں رونق ہوتی ہے. انہوں نے آ کے بتا دیا کہ وہ تو اس کھیل میں پھر رہا ہے. آپ نے فرمایا اس کو ہماری طرف سے کہہ دو اب جب تمہیں فرشتے جنت میں لے جائیں تو ایک بار لاہور شریف پڑھ دینا. تو اس نے کہا جی پڑھ دیں گے. حسب معمول وہی کچھ ہوا، اسے اچانک یاد آیا کہ مرشد کا ارشاد آیا تھا تو چلو پڑھ دیں. تو جیسے اس نے لاہور شریف کو پڑھا یک دم روشنیاں چھٹ گئیں، اندھیروں کا غلبہ. جس کو حوریں سمجھ رہا تھا وہ جنات اور چڑیلیں، اور جس کو روحانی منظر اور خوبصورت چیز قرار دے رہا تھا وہاں گندگی اور روڑیاں تھی، وہ جنت کہاں تھی؟ وہ تو وہی بیابان اور جنگل تھے. پھر وہ حضرت جنید پاک کے قدموں میں آ کے گرا، فما ہوا ہے جنت سے. تو ایسے ہی وہ دوزخ کے اندر جائیں گے جو پانی پلائیں گے. تو عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ کبھی نیکیوں کے عنوان پر یہ بھی ایک ابلیس لعین کا بہت بڑا حملہ ہوتا ہے کہ وہ باغی کرواتا ہے. اگلی بات میں ساتھ ساتھ اس کو بھی ضرور ایڈ کرنا چاہوں گا کہ یہ بہت بڑا مذاق ہے کہ ہمیں دوزخ میں ڈال دے اور ہم وہاں زخمیوں کی مرہم پٹی کریں گے یا ان کو پانی دانی پلائیں گے. یہ اللہ کریم کے عذاب کو ہلکا قرار دینا ہے. اور فقہا نے فرمایا کہ جو اللہ کریم کے عذاب کو ہلکا جانے کہے وہ دائرہ اسلام سے نکل جائے گا. وجہ عذاب سہنے کی انسان میں طاقت نہیں، تو پھر وہ عذاب ہی کیا ہے جس کو انسان سہ جائے. آپ اندازہ کریں اس سے بھی بڑا سر اٹھا کے چلنے والا فرعون تھا. تو جب پانی کی لہروں نے 4 غوطے دیے تو کیا کہتا تھا وہ کہ میں موسیٰ و ہارون کے رب پر ایمان لے آیا. تو یہ آنکھوں پر پٹی بندی ہوتی ہے اور سامنے کی طرف انہیں وہ چیز نظر آ نہیں ہوتی. دوسری چیز قرآن و حدیث کی تعلیمات سے دوری ہے. آپ کیا انسانیت کی بات کریں گے؟ آپ تو اس اعتبار سے بھی پیدا بھی نہیں ہوئے جتنی انسانیت کی فکر اور خدمت کا درس اسلام دیتا ہے. ہم برملا اس فورم پہ کہتے ہیں ان بزرگوں کے زیر سایہ
चैलेंजन कहते हैं कि दुनिया में कोई ले आए किसी भी मजहब व दीन का कि जैसी इंसानियत की फलाह और निजात का पैगाम दीन इस्लाम देता है वो कहीं इसकी मिसल भी नजर नहीं आती। आप क्या कहते हैं पड़ोसियों के हकूक? इससे बड़ी बात क्या होगी कि सैयद आलम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मफहूम हदीस है, वो कामिल मोमिन नहीं जो खुद पेट भर के सो जाए और उसका पड़ोसी भूखा सोया हो। जो उम्मुल मोमिनीन सदीका करीमा तैयबा ताहिरा रदी अल्लाह तआला अन्हा से फरमाया कि अगर पड़ोस में से छोटे बच्चे खेलते आ जाएं तो उनके हाथ पे कुछ रख दिया करो, चाहे खजूरी क्यों ना हो, इससे उनका दिल खुश हो जाएगा। जो यहां तक तालीम दें कि अगर तुमने दीवार ऊंची करनी है तो पड़ोसी से इजाजत ले लो, क्योंकि इससे हवा का अमर रुक जाता है और हवा कुदरत की अता है और सबका यकसा हिस्सा है, तुम्हारी वजह से किसी की इस मामले के अंदर भी रुकावट ना आए। जो रास्ते के चलने का अदब भी सिखाते हैं, ये इस्लाम है कि तुमने कैसे चलना है। जो रास्ते से तकलीफ दे चीज हटाने को सदके का अजर करार देते हैं, और सदके का अजर क्या है कि सदका 70 बलाओं को टाल देता है। जो यहां तक तालीम इरशाद फरमाए कि जिन्होंने खुद फरमाया कि मैंने जन्नत में एक आदमी को देखा जिधर चाहता है फिरता है, तो जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने अर्ज की एक दरख्त लोगों की राह में रुकावट था तो इसने काट कर उसको रास्ते से हटा दिया, तो अल्लाह करीम की जन्नत में इसके लिए कोई रुकावट नहीं। जो तकलीफ दे चीज हटाने को सदका, रास्ता रोकने से, एक बार गुजर फरमाया तो कुछ नौजवान हजरात सहाबाए किराम अलैहिम रिदवान बैठे थे। फरमा क्यों बैठे हो? अर्ज की आपस में बातें करने के लिए। इरशाद फरमाया एक तो बैठा ना करो, ये रोडों पर बैठना हो तो रास्ते की एक तरफ होकर बैठो। तीसरा, निगाहों को झुका कर बैठो। चौथा, अगर कोई सलाम करे तो उसके सलाम का जवाब दो। कौन सा वो जिंदगी का मरहला है जहां दीन इस्लाम इंसानियत के तहफ़्फ़ुज़ की गारंटी नहीं देता? अच्छा, उस दौर के अंदर ये था, आप थैला कह लें, पीछे लटकाया जाता था, उसमें तीर होते थे, कमान का चिल्ला तो गले में डाल लेते थे। जाने आलम अलैहिस्सलाम ने यहां तक फरमाया कि अगर तुम तीर लेकर बाजार और मस्जिद के अंदर आओ तो उसके जो आगे फल होता है, तीर की नोक होती है, उसका बंदोबस्त ऐसा कर लो कि बेध्यानी में कहीं उस तीर की चुभन भी किसी को ना हो। ऐसी इंसानियत के तहफ़्फ़ुज़ की बात। और इससे बढ़कर बात क्या है कि फरमा कामिल मोमिन वो है कि जिसके हाथ और जुबान से दूसरे मुसलमान की इज्जत और माल और जान महफूज रहे। चलें, अब तक तो हम मुसलमान की बात कर रहे हैं। जाने आलम अलैहिस्सलाम ने वो गैर मुस्लिम जो इस्लामी रियासत में रहता है और उस इस्लामी रियासत के अंदर इस्लाम के खिलाफ कोई बात नहीं करता, अहले जिम्मा जिनको कहते हैं, उनके साथ भी धोखे की इजाजत नहीं दी। ये सिर्फ और सिर्फ वही दिल लुभाने के लिए, अपना एक नया तशख़्ख़ुस पैदा करने के लिए और अल्लाह करीम की सल्तनत में उसके मुकाबले में खड़े होने के लिए ये बातें की जाती हैं। क्या अगर वो यूं लिख लिख कर लगाएं तो मसलन हम जलसों में जाने वाले लोग हैं तो हमारे जलसे कम हो जाएंगे? ये खाम ख्यालियां हैं। असल बात यह है कि जो ट्रैफिक वार्डन है वो गलत चलाने पर वो इशारा तोड़ा है, वो तो जनाब सीटी बजा के रोकेगा। कानून नाफिज करने वाला कोई भी है, वो जब खिलाफे कानून बात होगी तो वो तो हाथ से पकड़ेगा। ये हजरात उस सरकारी मिशन का हिस्सा हैं कि जैसे ही कोई सिग्नल तोड़ता है तो फौरन कहते खबरदार, अल्लाह के नजदीक दीन दीन इस्लामी है। फिर आप सारी बात को देखें, कुछ लोग उलझ जाएं, लो जी इंसानियत की खिदमत, क्या उसमें अजर नहीं होगा? अच्छा, बाहर लोग फेसबुक पर भी हैं कि मिसाल के तौर पर परिंदे चल रहे हैं और लोगों ने गाड़ियां रोक दी तो ऊपर क्या लिखते हैं, अभी भी ये जन्नत में नहीं जाएंगे। एक कुत्ता कुएं में गिर गया तो वो फोर्सेस आके उन्होंने उनको बाहर निकाला, बोले ये अभी भी जन्नत में नहीं जाएंगे। भाई तुम मुसलमान हो, जन्नत में जाने और ना जाने का फैसला रब रसूल ने कर दिया और फरमा दिया कि जन्नत में सिवाय मोमिन के कोई नहीं जाएगा। तो हमसे क्यों पूछते हो? पूछो तो वो जिसका फैसला नहीं हुआ। इन तस्वीरों को देखकर इस किस्म की ये बातें करना वही बात है। अब फैसला कर लीजिए, मर गए, सब छोड़ के चले गए, कब्र में पहुंच गए। अब कब्र में जो सवाल है, मा दीनू का, तुम्हारा दीन क्या है? तो क्या इसका जवाब ये है कि मेरा दीन इंसानियत है? देकर देखे जवाब। वाह वाह, क्या इस जवाब पर निजात हो जाएगी? वो तो हुजूर जाने आलम अलैहिस्सलाम ने क्लियर फरमा दिया कि इसका दूसरा जवाब क्या है कि मेरा दीन इस्लाम है। तो हम कहते हैं जिस सही जवाब पर वहां निजात होना है वही बोली जमीन के ऊपर बोलो। नजात वाली बोली यही है कि मेरा दीन दीन इस्लाम है, जो इंसानियत के ख्याल और तहफ़्फ़ुज़ और उसके हुकूक के मामले में गारंटी भी देता है, तरगीब भी देता है और तालीम भी देता है। क्या कहने अल्लामा साहब, अल्लाह आपको सलामत रखे। जिंदगी के तमाम शोबों में दीनी रहनुमाई हासिल करने और आखिरत को बेहतर करने के लिए हमारे YouTube चैनल इस्लामिक डिजिटल स्टूडियो को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर लें। मौजूदा दौर में एक नज़रिया बहुत आम है
کہ میرا مذہب انسانیت ہے. کیا اسلام اور انسانیت دو بالکل ہی مختلف تصورات ہیں، یا اسلام دراصل انسانیت کے جوہر کو کمال تک پہنچانے کا نام ہے؟ اور ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہم اس فکری مغالطے کو دور کیسے کر سکتے ہیں؟ دراصل دین کا جب لفظ بولا جاتا ہے تو دین کا لفظ ان اصول پر بولا جاتا ہے، ان قوانین پر بولا جاتا ہے جس کی پابندی انسان پر لازم ہوتی ہے، چاہے وہ اعتقادی ہو، چاہے وہ احکام کی ہو، چاہے وہ اخلاق کی ہو، چاہے وہ سیاسیات کی ہو، چاہے معاشرت و تہذیب یعنی تنظیم تہذیب کی جو بھی جتنے انسان کے شعبے ہیں، ان اصول کی پابندی انسان پر لازم آتی ہے. تو یہ دین پھر اسی کا ہو سکتا ہے کہ جس نے انسان کو پیدا فرمایا. ایک تو یہ تصور ہے. دین اسلام ہے، اس کا مطلب ایک تعبیر اس کی اصل میں یہ آتی ہے کہ دین کا مطلب یہ ہے کہ جو رب چاہے گا، کیونکہ رب میرا خالق ہے، میرا مالک ہے، اور اسی نے مجھے یہ حیات اور زندگی عطا فرمائی ہے، اور میں اس کا بندہ ہوں، تو پھر اپنی زندگی کو گزارنے کے اصول اور ضابطے میں اسی سے لوں گا. اسی کی مرضی ہی پر اور اسی کی ہی رضا پر میری زندگی کے تمام نشب و فراز جو ہیں وہ استوار ہوں گے. صحیح. تو دین کا کانسیپٹ یہ ہے، اور دین کا فلسفہ یہ ہے، اور دین کے پیچھے، اس لفظ کے پیچھے جو بنیادی فکر ہے وہ یہ ہے کہ جو رب چاہے گا وہی میرے لیے اصول اور وہی میرے لیے ضابطۂ حیات بنے گا. اس کے مقابلے میں جب یہ سلوگن لگتا ہے جس کو آپ نے بھی ذکر کیا کہ میرا دین جو ہے وہ انسانیت ہے، اس میں دو قسم کے لوگ ہیں. یا تو وہ یہ سمجھ نہیں رہے کہ وہ کیا جملہ کہہ رہے ہیں، یا وہ یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں لیکن اسی پر کام کرنا چاہ رہے ہیں جس کی طرف آپ نے اشارہ کر دیا. دین انسانیت سے مراد یہ ہے کہ جو انسان کو اچھا لگے گا وہ میری مرضی ہوگی. سمجھے؟ جی جی جی. یعنی انسان کو اگر مرد سے مرد شادی کرنا اچھا لگتا ہے اللہ تو وہی ایک دستور بن جائے گا. اگر ٹرانسجینڈر کا مسئلہ ہے تو وہ انسان کو پسند ہے کہ جناب جو کہ اس صورت کی شادی یا اس صورت کی آزادی وہ چاہتا ہے، تو عدالتیں بھی اس کے سامنے پابند ہے کہ اکثریت یہ چاہتی ہے. انسان یہ چاہتا ہے کہ جناب میں حیا اور پارسائی کے ساتھ رہوں، تو بس یہی ہے کہ انسان کی یہ پسند ہے. اور انسان اگر غلط فکر سے شکار ہو کر اگر وہ چاہے کہ میں برہنہ پھروں، تو عدالتیں کہتے ہیں قانون تو یہی ہے کہ جو انسان چاہتا ہے. تو یہ دیکھیں کتنا خطرناک نعرہ ہے کہ میرا دین انسانیت ہے. اس سے مراد یہ ہے کہ انسان خود خدا ہے، الیاذ باللہ. انسان خود اپنی فکر کا خدا ہے. یہ انکار خدا کا نعرہ ہے، یہ الحاد کی بنیاد ہے. جہاں سے پہلی فکر، جہاں سے پتہ پھینک کر آپ کو دین سے اور اللہ رب العالمین جل وعلا کے ایمان سے دور کیا جاتا ہے، تو بڑے للچائے ہوئے لجاجت کے ساتھ یہ نعرہ دیا جاتا ہے کہ میرا دین جو ہے وہ انسانیت ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی خدا نہیں اور کوئی رب نہیں. یہ کائنات خود ہی بن گئی ہے، خود ہی فنا ہو جائے گی، اور جو لوگ رہ رہے ہیں بس وہ اپنے لیے جن چیزوں کو اچھا سمجھیں گے، ضابطۂ حیات سمجھیں گے، بس اسی کے پیچھے سب چلیں گے. تو انسان خود خدا ہو گیا ہے الیاذ باللہ بقول فکر کے. تو اس کی جو ہدایات ہے وہ دین بن گئی. اور آپ جب کہتے ہیں کہ دین اسلام ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میرا ایک رب ہے اور وہ واحد و برحق ہے، اس کا وجود حق ہے، اس کا جو حکم ہے میں اس کا پابند ہوں. تو لہٰذا یہ دو راستے ہو گئے. دین میرا اسلام ہے، اس سے مراد کہ میں خالق برحق پر ایمان رکھتا ہوں اور اس کی ہدایات اور اس کی مرضی اور اس کے دیے ضابطے اور قانون کا پابند ہوں. میرا دین انسانیت ہے، اس کا مطلب کہ انسان خود مطلق العنان ہے اور وہ خود ایک خدا کا درجہ رکھتا ہے معاذ اللہ، اور اس کو جو چیز بھائے گی وہ دستور بن جائے گی. تو آپ اندازہ لگائیے کہ اس کی اگر سنگینی میں ہم جائیں تو انسان کو یہ کس قدر اندھیرے اور گمراہی کے کہاں تک پہنچاتا ہے. تو میرا دین انسانیت ہے، اس کے پیچھے پہلی فکر جو ہے وہ انکار خدا کی ہے. اور میرا دین اسلام ہے، یہ پہلا خوبصورت دل میں نقطہ ہے اقرار معرفت الہی کا اور اللہ رب العالمین جل وعلا کی ذات کی طرف آنے کا. میں اس کے ساتھ ایک تو یہاں تک ہم نے بات عرض کر دی، لیکن یہ باہر کی دنیا کو تو چھوڑیے، یہ نعرہ مسلمان لگا رہے ہیں. اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سب کی بات نہیں، کچھ سماجی کام کرنے والے دوست شاید ان کو اس کا علم نہیں ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ نہ کوئی میں تہمت و الزام لگا رہا ہوں. اکثر یہ نعرے وہ سماجی کاموں میں زیادہ نظر آتے ہیں. یعنی وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ میری خدمت انسانیت کے لیے ہے، تو وہ جذبے میں آ کر کہہ دیتے ہیں کہ میرا دین انسانیت ہے. اب یہ دونوں الگ مفہوم ہیں. جنت اور دوزخ میں جیسا فرق ہے نا، ایسے ان دونوں مفہوم میں فرق ہے. اللہ اکبر. یعنی یہ اگر کہا جائے کہ میری خدمت انسانیت کے لیے تو بہت اچھی بات ہے، اہل قرآن. لیکن میرا دین جو ہے وہ انسانیت ہے، تو یہ بالکل کفر و ایمان والا فرق یہاں پر آ جائے گا، دوزخ اور جنت والا فرق یہاں پر آ جائے گا. وہ کیسے ذرا غور کیجیے.
ایک تو وجہ میں نے آپ کو بتا دی کہ اگر دین کو انسان کی طرف منسوب کرتے ہیں تو انسان کو الہ ماننا پڑے گا، اور دین کو اسلام کی طرف منسوب کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ میرا ایک الہ برحق ہے، یہ اس کی تعلیم ہے جس کا میں پابند ہوں۔ تو یہ ایک خاص اس میں لاجیکل پوائنٹ ہے۔ میں اکثر لوگوں سے پوچھتا ہوں کہ یہ سماجی کام کرتے ہیں اور ستائش کے لائق ہیں پیر صاحب قبلہ، یعنی غریبوں کو اناج دینا، یتیموں کی سرپرستی کرنا، لوگوں کو کھانا کھلانا، میتوں کے لیے جناب ایمبولینس مہیا کرنا، ہمارے پاس یعنی تعریفی کلمات کم پڑ جاتے ہیں، اتنا حسین کام ہے۔ ہم تمام چیزوں کی تحسین کرتے ہیں اور تحسین کر کے آگے بڑھنا چاہتے ہیں اصلاح کے لیے۔ وہ یہ ہے کہ آپ کو جو لوگ، یہ آپ کے پاس اتنی ایمبولینس سے کہاں سے آ جاتی ہے، اور آپ کے پاس اتنا انتظام کہاں سے آ جاتا ہے، اتنا کھانا آپ کھلا رہے ہیں ماشاءاللہ، اللہ برکت، یہ آتا کہاں سے؟ یہ کہیں سے مل رہا ہے آپ کو؟ کہ نہیں کہیں سے نہیں مل رہا۔ تو ہم یہی پوچھیں وہ کہاں سے آ رہا ہے؟ تو کہا یہ لوگ دے رہے ہیں۔ ہم نے کہا کون لوگ دے رہے ہیں؟ کہ یہ مسلمان زکوٰۃ فطرہ دیتے ہیں۔ تو میں نے کہا دیکھیے جو آپ کو دے رہے ہیں تو ان کا وہ جو دے رہے ہیں تو ان کا دین کیا ہے، اور آپ نے جو سلوگن لگایا ہوا ہے وہ کیا ہے؟ تو ذرا توجہ فرمائے، ان کا دین تو یہ ہے کہ جو قرآن میں سورہ المائدہ میں اللہ نے فرما دیا کہ الیوم اکملت لکم دینکم، اللہ رب العالمین نے تمہارے دین کو تم پر مکمل کر دیا۔ یعنی یہ مطلب نہیں، دین کا مطلب ہے کہ بندے کو اللہ رب العالمین کی ہدایات ملے اور وہ اللہ کے احکام پر عمل کرے اور اپنی آخرت کو کامیاب کرے۔ اس ضابطے کو کہتے ہیں اسلام۔ یہی حضرت آدم لے کر آئے اور یہی نبی پاک لے کر آئے ہیں۔ اور قرآن میں جب یہ کہا کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، تو اعلیٰ حضرت نے اس کا بڑا پیارا ترجمہ کیا کہ دین اسلام ہی ہے، کیونکہ اسلام کیا ہے؟ اسلام کا لغوی معنی ہے سر تسلیم کو خم کر دینا، اطاعت ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کا اصطلاحی معنی کیا ہے کہ بندہ اللہ رب العالمین جل وعلا کو پہچانے، اس کی معرفت لے اور اس پر ایمان لائے اور اس کے دیے ہوئے ضابطے پر اپنی زندگی کو گزارے اور آخرت میں، یہ مختصر آخرت میں کامیابی حاصل کر لے۔ اسی بات کو سمجھانے کے لیے کتابیں اتری تھیں، انہی باتوں کو سمجھانے کے لیے نبی آتے تھے، اور نبی آخر الزمان حضرت آدم سے لے کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک یہی بات کی گئی۔ تو دین ایک ہی ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم، الیوم آج حبیب وہ دن ہے، اکملت کہ ہم نے مکمل کر دیا، الیوم اکملت لکم ہم نے آپ کے لیے، آپ کی امت کے لیے مکمل کر دیا، کیا دینکم تمہارے دین کو۔ تو وہ دین کیا تھا؟ فرمایا اس وقت دین جزوی شکل میں تھا، حضرت آدم سے حضرت ابراہیم سے یہ سارا جو آ رہا تھا عقائد ایک ہی تھے، لیکن اس کی جزوی خدمات تھی، لیکن ان تمام اصول کے ساتھ ہم نے پورا ضابطہ جو مکمل کیا ہے اس کتاب کے ساتھ تو وہ آپ پر کر دیا۔ اور فرمایا جب دین کے عقائد اور اصول اور تمام نظام حیات کے اصول ہم نے آپ کو دے دیے ہیں تو فرمایا کہ وہ اتممت علیکم نعمتی، اور اس پر چلنے کا طریقہ دستور شریعت بھی ہم نے آپ پر کامل کر دی ہے۔ وردیت لکم، اور اللہ راضی ہوا ہے تمہارے لیے، وردیت لکم اسلام دینا، اللہ جس دین کے لیے، جس ضابطے کے لیے، جس دستور کے لیے، جس قانون کے لیے جو تم پابند رہو گے، اس قانون و دستور جس سے خدا راضی ہوا ہے اس کا نام انسانیت نہیں، اسلام، اس کا نام اسلام ہے۔ تو لہٰذا آپ کو زکوٰۃ، صدقات، فطرات میرے بھائی جو لوگ دے رہے ہیں ان کا تو عقیدہ یہ ہے کہ میرا دین اسلام ہے، اور آپ نے نادانی میں نعرہ لگایا ہوا ہے کہ میرا دین انسانیت ہے۔ تو دین انسانیت اور دین اسلام، اس میں کتنا زمین و آسمان سے زیادہ کا فرق ہے یہ میں نے آپ کے سامنے، کیونکہ اس نعرے کے اندر جو انسانیت کی طرف منسوب ہے اس میں انکار خدا ہے، اور جس میں اسلام کی طرف منسوب ہے یہ اللہ رب العالمین جل وعلا کی معرفت اور اپنی تخلیق کے اہم مقصد، اس کی الوہیت، اس کی وجود، اس کی وحدانیت کو قبول کرنے کا یہ نعرہ ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ قبلہ شاہ صاحب اللہ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ زندگی کے تمام شعبوں میں دینی رہنمائی حاصل کرنے اور آخرت کو بہتر کرنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل اسلامک ڈیجیٹل اسٹوڈیو کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن بھی پریس کر لیں۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں جب پھل پک جاتا تو یہ دو ڈھیر لگا دیتے، جس میں کھجوریں زیادہ ہوتی وہ اپنے مہاجر بھائی کو دے دیتے تھے۔ کتنا خوبصورت معاشرہ میرے رسول پیش کرتے ہیں، لیکن آج کیا ہے کہ آج مسلم کو مسلمان سے ڈر لگتا ہے۔ آج ایک بھائی غربت کی لکیر پہ اور دوسرا خوشحال زندگی گزارتا ہے۔ معذرت سے کہوں گا اس دور کا المیہ ہے کہ ہم لوگ صرف اپنے لیے جیتے ہیں، اوروں کے لیے جینا شروع کرو، زندگی میں انقلاب آ جائے گا۔ تیرے خلق کو غفال عظیم کا تیری خلق کو حق جمیلیا، تیری خلق کو حق جمیلیا، کوئی تجھ سوا ہے نہ ہوگا
کہا تیری خلق کو حق نے جمیل کیا، تیری خلق کو حق نے جمیل کیا، کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شگا، کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شگا، تیرے خالق حسن و عطا کی قسم۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے بارگاہ رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے یوں عرض کرتے ہیں، تیرے خلق کو رب نے جمیل کیا، تیرے خلق کو رب نے عظیم کہا، کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شہا، تیرے خالق حسن و ادا کی قسم۔ یہ خدا نے ہے مرتبے تجھ کو دیا، نہ کسی کو ملا ہے نہ کسی کو ملے، کہ قرآن مجید نے کھائی شہا، تیرے شہر و کلام و بقا کی قسم۔